الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله حمدا كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد حاضرین گرامی اللہ تعالیٰ کا بے پایا شکر احسان ہے کہ اس رب کریم نے ہم تمام کو دو سال کے قید و بند لاک ڈاؤن کی زندگی کے بعد نارمل حالات کے تحت رمضان المبارک نصیب فرمایا اور ہم نے جماعت کا جمعہ کا اہتمام کیا تراویح کا قیام کا صیام کا اہتمام کیا ایک مہینے مختلف طرح کے عبادات اور نیکیوں کو انجام دینے کے بعد اللہ ان کو قبول فرمائے ہم عید کے میدان میں عیدگاہ میں عید کی خوشی منانے کے لیے جمع ہیں اسلام ایک فطری مذہب ہے اور فطرت کا یہ تقاضا ہے کہ انسان خوشی کا اظہار کریں خوشی منائے اس کے لیے اسلام نے دو عیدیں رکھی ہیں اور یہ اس کی ایک عید ہے جس کو عید الفطر کہا جاتا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر قوم کی عید ہوتی ہے ھذا عیدنا مگر یہ ہماری عید ہے ہماری عید مثالی عید ہوتی ہے اس عید میں کسی کو تکلیف نہیں بلکہ اس کا انتظار غیر بھی کرتے ہیں کہ رمضان کا انتظار دوسرے بھی کرتے ہیں ان کو بھی اس کے ذریعے سے برکتیں نصیب ہوتی ہیں ان کو بھی فوائد نصیب ہوتے ہیں ان کے بھی کاروبار اور تجارت میں چار چاند لگ جاتا ہے ان کو بھی کئی ایک فائدہ ہوتا ہے گویا کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کے ذریعے سے ہر ایک کو بڑا فائدہ پہنچایا ہے ہماری عید میں کوئی فضول خرچی نہیں ہوتی ہے کسی کو تکلیف نہیں دی جاتی ہے ماحول کو آلودہ نہیں کیا جاتا ہے پولوشن کو نہیں پھیلایا جاتا ہے گندگیوں کو فروغ نہیں دیا جاتا ہے کسی اور کے دل کو دکھایا نہیں جاتا ہے اور نہ ہی کسی پر ظلم زیادتی کی جاتی ہے نہ کسی کے گھروں میں پتھر پھینکا جاتا ہے نہ کسی کو اجارا جاتا ہے اور نہ ہی کسی کو تکلیف دیا جاتا ہے نہ کسی کے
کے گھروں کو اجاڑا جاتا ہے بلکہ ہمارے عید میں اور خوشی میں دوسروں میں خوشی کو تقسیم کیا جاتا ہے اور دوسروں کے ساتھ بھی ہمدردی ہوتی ہے۔ حاضرین گرامی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہی پیغام دیا کہ دیکھو یہ ہماری عید ہے، تو ہماری عید ایک مثالی عید ہونی چاہیے۔ یہ میرا پہلا پیغام ہے۔ حاضرین، اس کے بعد میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد آپ کے سامنے سورۃ العصر پڑھی ہے۔ آپ کے سامنے صرف مختصر 10 منٹ کے اندر بات ختم کر دوں گا کیونکہ دھوپ بھی بڑھ رہی ہے، مجمع بھی زیادہ ہے۔ حاضرین، سورۃ العصر قرآن مجید کا سب سے چھوٹا سورہ ہے۔ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں اگر اللہ تعالیٰ سارا قرآن نازل نہ کر کے سورۃ العصر نازل فرماتا تو ہدایت کے لیے، حجت کے لیے، دلیل کے لیے کافی تھا۔ کیا ہے اس سورت میں؟ اللہ تعالیٰ نے اس سورت میں پہلے قسم کھائی، یہ فرمایا والعصر، زمانے کی قسم، بائی دا ٹائم، زمانے کی قسم، ہر زمانے، ہر وقت، ہر ٹائم کی قسم کھائی اللہ تعالیٰ نے۔ اور اس کے بعد فرمایا ان الانسان لفی خسر، انسان نقصان میں ہے۔ انسان کہا، مسلمان نہیں کہ ساری کی ساری انسانیت، سارے کے سارے انسانیت، سارے انسان، آل مین کائنڈ، آل ہومن بینگ لاس میں ہے، نقصان میں ہے، لاس میں رہیں گے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے قسم کھا کر کہا ہے کہ دیکھو آدم سے لے کر ایدم تک، قیامت کی صبح تک، آدم کے زمانے میں نقصان میں رہے، ابراہیم کے زمانے میں نقصان میں رہے، موسیٰ و عیسیٰ کے زمانے میں نقصان میں رہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نقصان میں رہے، اور اس کے بعد بھی رہیں گے، قیامت تک رہیں گے۔ اگر نقصان سے بچنا چاہتے ہو، آج انسان کو نقصان ہے، صرف مسلمان نہیں، سارے انسانوں کو نقصان ہے، مہنگائی کی مار ہے، پریشانی ہے، ظالموں کا ظلم ہے، مختلف طرح کی پریشانیاں ہیں، اور بھی بہت سارے لاس میں ہیں، نقصان، تجارت و کاروبار میں لاس میں ہیں، ہر چیز میں پریشانی ہے۔ اسلام کا یہ پیغام سارے انسان کے نام، سارے انسان کے نام اللہ نے کہا ان الانسان فی خسر، انسان لاس میں رہیں گے۔ لاس سے بچنا چاہتے ہو، نقصان سے بچنا چاہتے ہو، چار کام کر لو، صرف مسلمان نہیں، سارے انسان کو یہ کام کرنا ہے۔ اللہ نے فرمایا اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا، مگر وہ لوگ جو ایمان لے کر آئے ہیں نقصان سے بچ جائیں گے، لاس سے بچ جائیں گے۔ ایماندار بن جاؤ، توحید والے بن جاؤ، ایمان میں امن ہے، ایمان نکلا ہے امن سے، امن میں سکون ہے، چین ہے۔ یاد رکھیے میرے بھائیو، اسلام کا جو عقیدہ ہے، بلیو ہے، فیتھ ہے، وہ لیا گیا امن سے ہے، اس کو کہا جاتا ہے ایمان۔ ایمان امن سے ہے، اور امن، اللہ اکبر، ابراہیم علیہ السلام خلیل اللہ نے مکے کو آباد کرنے سے پہلے امن مانگا ہے، رب اجعل هذا البلد آمنا، اس شہر کو امن کا گہوارہ بنا دے، ہمارا کعبہ امن کا گہوارہ ہے، ومن دخلہ کان آمنا، جو کعبے میں چلا گیا امن پا گیا۔ ہمارے رب نے سب سے پہلے اپنے تعارف میں فرمایا، قرآن مجید کی پہلی آیت ہے، بسم اللہ، اللہ کے نام کے ساتھ شروع، اللہ کون ہے؟ الرحمن الرحیم ہے، جو نہایت رحم کرنے والا، بڑا، بہت بڑا مہربان ہے۔ اللہ نے اپنے تعارف میں یہ کہا، ہمارے نبی نبی رحمت للعالمین ہے، وما ارسلناک الا رحمت للعالمین، ہمارے نبی کے بارے میں کہا گیا کہ رحمت للعالمین ہے۔ ہمارا اسلام میں سلامتی ہے، ایمان میں امن ہے، کعبے کے لیے امن کہا گیا، اللہ نے اپنے تعارف میں رحمان الرحیم کہا، نبی کے لیے بے کا رحمت للعالمین ہے۔ حاضرین، یہ ہمارا بلیف ہے، ایمان ہے، عقیدہ ہے۔ ایمان کے ذریعے سے آپ ہر طرح کے نقصان سے بچ سکتے ہو، توحید کے ذریعے سے ہر طرح کے نقصان سے بچ سکتے ہو۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے سورۃ الانعام میں فرمایا والذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بالظلم اولئک لہم الامن، جو ایمان لے کر آئیں، توحید پرست ہو گئے، انہی کے لیے امن ہے، انہی کے لیے حکومت ہے، انہی کے لیے خوف کا ماحول دور کر کے اللہ امن دے گا۔ اگر توحید نہیں، ایمان نہیں، تو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اللہ نے سورہ نور کی آیت نمبر 55 میں فرمایا وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات، تم میں سے جو ایمان والے ہیں، توحید والے، نیک عمل کرنے والے ہیں، اللہ کا وعدہ رہا، اللہ ان کو خلافت عرضی عطا فرمائے گا، اللہ ان کے دین کو مضبوط کر دے گا، اور خوف کے بعد امن کا ماحول دے گا۔ اللہ اکبر، خوف کا ماحول ہے، امن چاہتے ہو، ایمان والے بن جاؤ، امن چاہتے ہو، ایمان والے بن جاؤ، توحید والے بن جاؤ، توحید کے بغیر کوئی فائدہ نہیں ہے۔ حاضرین گرامی، رمضان اور روزے کے مقصد میں بتایا گیا لعلکم تتقون، تم متقی اور پرہیزگار بن جاؤ، اور یہ تقوی ایمان کا سب سے اونچا معیار ہوتا ہے۔ الذین یؤمنون بالغیب، قرآن کی آپ شروع میں پڑھیے،
لیے الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ، الف لام میم یہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں ہے، دنیا کی واحد کتاب ہے، دنیا کے واحد کتاب ہے، سنگل بک ہے جس کے شروع میں لکھا ہوا ہے نو ڈاؤٹ، دنیا کی کوئی کتاب کے شروع میں لکھا ہوا نہیں ہے، آپ کے لیے پیغام ہے جس کتاب میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے، کوئی شک نہیں ہے، اس کتاب کو کتاب ہدایت بناؤ، ہدل للناس ہے، ہدل للمتقین ہے، متقی کون ہے؟ الذین یؤمنون بالغیب، جو غیب پر ایمان رکھتا ہے وہ مومن ہے۔ یاد رکھو میرے بھائیوں، اگر ہم نے رب کو دیکھ لیا، اگر ہم نے رب کو کیپچر کر لیا، ہم نے رب کا احاطہ کر لیا، تو رب گویا کہ چھوٹا ہو گیا، ہم بڑے ہو گئے۔ کیپچر کون کرتا ہے؟ جو بڑا ہوتا ہے، اور جو چھوٹا رہتا وہ کر نہیں پاتا ہے۔ یاد رکھیے، کوئی انسان کبھی رب نہیں ہو سکتا ہے، یہ اسلام کا ایمان و تصور ہے۔ یاد رکھیے، رب بہت اعلیٰ عرفہ اونچا ہوتا ہے، اس کو کوئی کیپچر نہیں کرتا ہے، لا تدرکہ الابصار، نگاہیں اس کو کیپچر نہیں کر سکتی ہے، عقل اس کو کیپچر نہیں کر سکتی ہے، وہ غیب کے پردے میں ہے۔ اور اللہ کون ہے؟ اللہ الذی خلق السماوات والارض فی ستۃ ایام، اللہ وہ ہے جس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا اور ہر طرح کے نظام وہ چلاتا ہے، اور جو عرش پر مستوی ہے۔ حاضرین، یہ توحید ہونا چاہیے۔ اللہ کون ہے؟ قل ہو اللہ احد، رب وہ ہوتا ہے جو ایک ہو، اکیلا ہو، سنگل ہو، اس کی طرح کوئی اور نہ ہو، جو کسی سے پیدا نہ ہوا ہو، کسی کو جنم نہ دیا ہو۔ اسلام کا تصور ہے میرے بھائیو۔ توحید کے بغیر اعمال قابل قبول نہیں ہے، توحید کے بغیر امن سکون نہیں آئے گا۔ ساری دنیا والوں کو یہ پیغام ہے، ایمان والے بن جاؤ، توحید والے بن جاؤ۔ الا الذین آمنوا، دوسری بات، وعملوا الصالحات، نقصان سے بچنا چاہتے ہو، لاس سے بچنا چاہتے ہو، نیک عمل کرو۔ نیک عمل کس کو کہا جاتا ہے؟ وہ عمل جو ایمان اور توحید کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ اللہ کے لیے کیا جائے، نبی کے طریقے پر کیا جائے، وہی نیک عمل ہے۔ وہ عمل جس میں اخلاص نہیں ہے، جس میں ایمان اور عقیدہ نہیں ہے، جس میں نبی کا طریقہ نہیں ہے، وہ نیک عمل نہیں ہو سکتا ہے۔ اور نیک اعمال کا خلاصہ یہ ہے، اللہ کا حق ادا کرو، اللہ کے بندوں کے ساتھ اس نے سلوک کرو، اچھے اخلاق و کردار کا مظاہرہ ہونا چاہیے۔ آج اسلام کو، مسلمان کو بدنام کیا جا رہا ہے، اسلام جتنے مسلمان سے بدنام ہے غیروں سے نہیں ہے۔ آج ہمارے اخلاق و کردار اچھے ہونا چاہیے، آج ہم خدمت خلق میں آگے بڑھنا ہے، غیروں کے کام آنا، دوسروں کے کام آنا، وطن کے کام آنا، نیشن کے کام آنا چاہیے۔ آپ ملک کے لیے کچھ کرنے والے بن جاؤ، آپ قوم و ملت کے لیے کچھ کرنے والے بن جاؤ، خدمت خلق بھی ہونا چاہیے، دوسروں کی خدمت بھی کرنا ہے، سوشل ایکٹیویٹیز کرنا ہے، سوشل ورک کرنا ہے۔ اللہ آپ کی حفاظت فرمائے گا، اللہ نے ہمیں کیوں رکھا ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی نازل ہوئی، کہا کہ مجھے ڈر ہو رہا کہ میں مر جاؤں۔ خدیجہ نے کہا کہ نہیں، اللہ آپ کو ضائع نہیں کرے گا، آپ کے جو اوصاف گنائے ہیں، آپ غریبوں کے ہمدرد ہیں، آپ مہمان نوازی کرتے ہو، حق کا ساتھ دیتے ہو، مظلوموں کی مدد کرتے ہو، آپ خدمت خلق کرتے ہو، سوشل ایکٹیویٹیز کرتے ہو، سوشل ورک کرتے ہو، دوسروں کے کام آتے ہو، ایسے لوگوں کا اللہ تعالیٰ ضائع نہیں کرتا ہے۔ مسلمانوں، اچھے اخلاق و کردار کا مظاہرہ کرو، اچھے کیریکٹر دکھایا کرو، دوسروں کے لیے رحمت بنو۔ تمہارا رب رحمان الرحیم ہے، تمہارے نبی ربی رحمت للعالمین ہے، تم بھی امت رحمت بنو، امت رحمت بن کر جیو، کسی کے لیے زحمت نہ بنو۔ اور یاد رکھیے، یہی سب سے بہترین نیک عمل ہے میرے بھائیو۔ تیسری بات، وتواصوا بالحق، حق بات کی تلقین کرنا ہے، ہم نے آپ نے جس کو حق سمجھا ہے اور دین اسلام اس کو پرچار کرنا ہے۔ آج کیا ہو رہا، اسلام کے تعلق سے غلط فہمیاں ہیں، غلطیاں کم ہوتی ہے، غلط فہمیاں زیادہ ہوتی ہیں، پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، جھوٹ کو پھیلایا جا رہا ہے۔ آپ سے گزارش ہے، اسلام کے صحیح چھبی کو، اسلام کے صحیح پیغام کو دوسروں تک عام کیجئے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہاں پر رکھا ہے 100 کروڑ لوگوں کے لیے، آپ 30 کروڑ کو اللہ نے رکھا ہے۔ کیوں؟ اللہ تعالیٰ نے سورہ آل عمران آیت نمبر 110 میں فرمایا، کنتم خیر امت اخرجت للناس، تم بہترین امت ہو، بیسٹ پیپل ہو، سلیکٹڈ پیپل ہو۔ کیوں تمہیں سلیکٹ کیا گیا؟ کیوں تمہیں اچھا بنایا گیا؟ اخرجت للناس، لوگوں کے لیے، یہ جو 100 کروڑ لوگ ہیں ان کے فائدے کے لیے تم ہو، اسلام ان کو بتانے کے لیے، اسلام کا پیغام پہنچانے کے لیے۔ اگر تم دعوت و تبلیغ کا کام نہیں کرو گے، اسلام کے خیر و خوبیوں کو بیان نہیں کرو گے، نبی کی سیرت کو پیش نہیں کرو گے،
منہج سلف کو پیش نہیں کرو گے, یاد رکھو اللہ تعالیٰ نہیں رکھے گا, ہم بیسٹ نہیں رہیں گے, ہم سلیکٹڈ نہیں رہیں گے. وتواصوا بالحق, آخری بات, وتواصوا بالصبر, اور صبر کرنا ہے, صبر کرنا ہے. ہم نے اللہ کے لیے ایمان قبول کیا ہے, صبر ہمیں کرنا چاہیے. ایمان اتنے آسان راستہ نہیں ہے, اللہ کے لیے صبر کرنا ہے. یہ دنیا کھیل تماشا ہے, یہ دنیا کے عہدہ اور منصب یاد رکھو. اگر آپ کو کسی دنیا کے عہدے والے چاہیے, فرعون کو دیکھ لو, نمرود کو دیکھ لو, حامان و قارون و شداد کو دیکھ لیا کرو, اور حسین و جمیل کو دیکھنا دیکھ لو, قبروں میں ان کی لاشیں سڑ رہی ہیں. یاد رکھنا, دولت مند کو دیکھنا دیکھو, کتنے آپ کے لیے نمونہ ہے. جاگورے غریبا پہ نظر ڈال با عبرت, جاگورے غریبا پہ نظر ڈال با عبرت, کھل جائے گی تجھ پہ تیری دنیا کی حقیقت. ہاں, کل جو تیرے سر پہ تاج کہاں ہے وہ نہیں ہے میرے بھائیو. یاد رکھنا, حق کے راستے میں ایک پتے کی بات یاد رکھنا, دین و ایمان کی خاطر اگر ہماری آزمائش ہو, دین و ایمان کی خاطر اگر آزمائش ہو, اور دیندار بننا ہے, دین بیزار نہیں بننا ہے, اور دین کی طرف آنا ہے. لوگ چاہیں گے کہ ہمیں ایمان سے برگشتہ کر دیں, دین سے برگشتہ کر دیں, اسلام سے دور کر دیں. وہ یہ نہیں چاہتے کہ مسلمان کو یہاں سے نکالیں, وہ چاہتے ہیں کہ مسلمان کو مسلمان نہ رکھیں, اسلام میں ان کو عمل کرنے نہ دیا جائے. یاد رکھنا میرے بھائیو, اور آج یہ سوچ ہو رہی ہے کہ چلو چھوڑ کے ہم دوسری جگہ چلے جائیں, نہیں, یہ خود غرض ہیں, خود غرض ہیں. یاد رکھو, یہاں رہ کر آپ کو اللہ نے جس کے لیے رکھا اس کے لیے آپ کو کرنا ہے, آپ کو آنا ہے, آگے بڑھنا ہے, اور اسلام کے لیے کام کرنا, صبر کرنا ہے. وتواصوا بالصبر, اور صبر کے ذریعے سے کامیابی ہے. انما الظفر بالصبر, صبر سے کامیابی ملے گی. ایمان و آزمائش کے, عقیدے کے خاطر, اسلام کے خاطر بیماری ہے, تکلیف ہے, پریشانی ہے, تجارت میں گھاٹا ہے, ظالموں کا ظلم ہے, اور جو بھی ہو, اس سے پہلے بھی انبیاء کو ستایا گیا, مارا گیا, ایمان کی آزمائش ہوئی, صحابہ کرام کے ساتھ یہ معاملہ آیا, اور ہر زمانے میں ہوا ہے, کیسی کیسی تکلیفیں دی گئی, آگ میں جلایا گیا, کاٹ کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے, لیکن ایمان سے برگشتہ نہیں ہوئے. صبر کرو, ڈٹے رہو. آخری پیغام میرا یہی ہے, موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم بنی اسرائیل کو فرعون کے ظلم پر جو دیا تھا, آج فرعون جیسے بھی ایسے ظالم لوگ موجود ہیں. جب بنی اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا, جب ہم آپ پر ایمان نہیں لائے تھے تو بھی ستائے جاتے تھے, ایمان لانے کے بعد بھی ستائے جا رہے ہیں, تو اس وقت موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل سے کہا تھا, یا قوم استعینوا باللہ, اے میری قوم کے لوگو, اللہ سے مدد مانگو, تم اللہ والے ہو جاؤ, اللہ تمہاری حفاظت فرمائے گا. واستعینوا باللہ واصبروا, صبر کرو, ڈٹے رہو, جمے رہو, دیندار بن جاؤ, نیک بن جاؤ, اللہ والے بن جاؤ, اللہ آپ کی حفاظت فرمائے گا. واللہ یتولی الصالحین, اللہ نے کاروں کے کارساز ہیں. اللہ ان اللہ یدافع عن الذین آمنوا, اللہ تعالیٰ اہل ایمان کے ڈیفند کرتا ہے, دفاع کرتا ہے, ڈیفنس کرتا ہے. آپ ایماندار بن جاؤ, صبر کرنے والے بن جاؤ. ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم, اگر تم اللہ کی مدد کرو گے, اللہ تمہاری مدد فرمائے گا اور تمہارے قدموں کو جمع دے گا, اور نبی کی سنت پر عمل کرو گے تو یاد رکھو فتنوں میں مبتلا نہیں ہوگے. اور جو قوم نبی کی سنت سے ہٹ جائے, دور ہو جائے, نبی کو آئیڈیل اور ماڈل نہ مانے, اللہ تعالیٰ ان کو فتنے میں مبتلا کر دیتا ہے. خلاصہ کلام یہی ہوا, نقصان سے بچنا ہے, ایمان و عقیدہ کا جائزہ لینا ہے, صحیح ایمان والے, صحیح توحید والے, صحیح منہج والے بننا ہے, نبی کی اتباع کرنے والے بننا ہے, نیک عمل کرنے والے بننا ہے, حقوق اللہ, حقوق العباد, خدمت خلق, سوشل ورک, یہ سب کرنا چاہیے, قوم و ملت کے کام آنا چاہیے. تیسرا, آپ کو حق بات کی دعوت و تبلیغ کرنا ہے, اسلام کا پرچار کرنا, صحیح اسلام پیش کرنا ہے. اس کے راستے میں آنے والی تکلیفوں پر صبر کرو. اللہ تعالیٰ, والعاقبۃ للمتقین, والعاقبۃ للمتقین, متقی لوگوں کے لیے انجام کار ہے. رمضان کے روزے کا مقصد ہے تقوی, حج کا مقصد ہے اصول تقوی, قربانی کا مقصد ہے اصول تقوی, صبر کا مقصد ہے تقوی, اور متقی لوگوں کے لیے انجام ہے. لہذا تم متقی بن جاؤ, لعلکم تتقون, تو انجام تمہارے لیے ہے, رزلٹ تمہارے لیے ہے, اور انجام تم کو ملے گا, بیسٹ پرائز تمہیں ملے گا, شرط ہے کہ تم بیسٹ بنو ایمان و عقیدے کے اعتبار سے, اور نیشن کے اعتبار سے, ملک وطن کے اعتبار سے, صلاحیت اور قابلیت کے اعتبار سے, تعلیمی میدان میں, علم کے میدان میں, ایجوکیشن میں تم بیسٹ بن جاؤ. والعاقبۃ للمتقین, تقوی کے ساتھ انجام کار تمہارے لیے ہیں.
آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ان کئی سنی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. الہ العالمین سارے مسلمانوں کی جان مال عزت و آبرو دین و ایمان اہل و عیال کی حفاظت فرمانا. الہ العالمین جو پریشان حال ان کو پریشانی سے نجات دینا, لا اولاد کو اولاد کا سہارا دے دینا, صاحب اولاد کے اولاد کو نیک اور صالح بنا دینا, مقروضوں کے قرض کی ادائیگی کے لیے راستہ نکال دینا. اللہم اغفر لنا وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين, ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين, ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجعة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر والذلة والقلة, ونعوذ بك أن نظلم أو نظلم. اللهم إنا نعوذ بك من الحور بعد القار. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك, ومن اليقين ما تهون به مصائب الدنيا علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين اللهم بارك لنا في أولادنا وأصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا, وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا, وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين, واجعلنا للمتقين إماما اللہ تعالیٰ جو کچھ مانگنے سے رہ گئے اپنی شان سے نواز دینا. الہ العالمین ہمیں جنت الفردوس کے حقدار بنا دینا. اللہ ہمیں نار جہنم سے بچا لینا. اللہ تعالیٰ تو ہمارے ملک میں وطن میں امن اور سکون قائم کر دینا. اللہ تعالیٰ بھائی چارگی کے اور برادرانہ تعلقات قائم فرما دینا. الہ العالمین شریروں کے شر سے, فتنوں کے فتنے سے, ظالموں کے ظلم سے ہمیں محفوظ رکھنا. اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی کمائی میں برکت عطا فرما دینا. اللہ تعالیٰ ہماری کمائی میں دولت میں برکت عطا فرمانا, صحت و عافیت کے ساتھ رکھنا. اللہ تعالیٰ جو مقروض ان کے قرض کی ادائیگی کے لیے راستہ نکال دینا. جو لوگ بے روزگار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو روزگاری نصیب فرما دینا. جو برسر روزگار ان کی روزگاری میں برکت عطا فرما دینا. ہمارے رشتے دار و اقارب اللہ تعالیٰ جو وفات پا چکے اللہ تعالیٰ تو ان کی بال بال مغفرت فرمانا. ہمارے کتنے رشتے دار ایسے تھے جو گزشتہ عید میں رمضان میں ہمارے ساتھ تھے, آج وہ ہمارے ساتھ نہیں. اللہ تعالیٰ ہمارے ان تمام مرحومین کی اور تمام موتا, اللہم ارحم موتانا وموتا المسلمین, تمام مسلمانوں کے مریضوں کو شفا دینا. اور اللہ تعالیٰ جو ہمارے انتقال فرما چکے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی بال بال مغفرت فرمانا, قبر کے سوالات میں ثابت قدمی عطا فرمانا, جنت الفردوس میں اللہ تعالیٰ اونچا مقام عطا فرما دینا. اللہ تو ہمیں بہترین اجر دینا, صبر دینا. اللہ تعالیٰ تمہیں عزم دینا, ہمت دینا. اللہ تو سارے مسلمانوں کو ایماندار بنا دے, ہمارے ملک میں سب کو ایماندار بنا دے, سب کے ایمان کی طرف اللہ کی طرف آنے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ تعالیٰ اسلام جو صحیح معنی میں سلامتی کا پیغام ہے ہمیں اس سلامتی کو عام کرنے کی توفیق عطا فرما دے. الہ العالمین جو کچھ مانگنے سے رہ گیا اپنی شان سے نواز دے. الہ العالمین سب کو سبوں کی دلوں کی جائز مرادوں کو تمناؤں کو پورا فرما دے. الہ العالمین رشتوں کے لیے بہترین مناسب راستہ نکال دے. جو رشتے ٹوٹ رہے ہیں ان کو بحال کر دیں. مسلمانوں کو نیک بنا دے, ایک بنا دے. اللہ تعالیٰ دنیا میں جب تک رکھنا ایمان و امان کے ساتھ رکھنا, خاتمہ بالخیر فرمانا, جنت الفردوس کا حقدار بنا دینا, اور نبی کی شفاقت و رفاقت نصیب فرما دینا, قبر کے سوالات میں ثابت قدمی عطا فرما دینا. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.